الحمدللہ عز و جل، تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کو بفضلہ تعالی یہ اعزاز حاصل ہے کہ امت مسلمہ کو فرض علوم سے آگاہی دلانے کی احسن نیت کے ساتھ ساتھ مختلف مقامات پر وقتاً فوقتاً مختلف کورسز کا اہتمام کرتی ہے۔ اسی راہ متین پر گامزن رہتے ہوئے دعوت اسلامی کی مجلس شعبہ تعلیم کے زیر انتظام 8 دسمبر 2014 سینے عیسوی بروز پیر سے 9ویں اور 10ویں جماعت کے طلبا سمیت دیگر اسلامی بھائیوں کے لیے پاکستان کے صوبے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں غیر رہائشی 12 روزہ فیضان قرآن و حدیث کورس کا آغاز ہو چکا ہے انشاءاللہ عزوجل۔ اس کورس میں عاشقان رسول قرآنی آیات کی مختصر تفسیر، وضو، غسل، نماز کے احکام، عقائد و اعمال، روحانی علاج اور مہکے مہکے مدنی پھولوں سے اپنے دامن تشنا کو سیراب کر سکیں گے۔ کورس کا دورانیہ روزانہ کم و بیش 2 گھنٹے ہوگا۔ کورس کی مزید تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے شعبہ تعلیم .دعوت اسلامی .نیٹ یا پھر عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی استقبالیہ مکتب کے نمبرز 02134921389، 02134921390، 02134921391 پر رابطہ کریں۔ مدنی التجا، اپنے ساتھ ساتھ اپنے دوست احباب اور دیگر اسلامی بھائیوں کو بھی فیضان قرآن و حدیث کورس میں شرکت کی ترغیب دلائیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔